السلام عليكم يا بچو آج ہم آن لائن کلاس کے سلسلے میں آپ سے پھر سے جڑ گئے ہیں آج کی تاریخ ہے 6 اپریل 2021 اور منگل کا دن ہے ہم جماعت کا کام کر رہے ہیں اپنی صفحے پہ جین کا کتنا مت بھولے گا جماعت کا کام آج کا عنوان ہے جملے بنائیے کسی بھی الفاظ کو یا بات کو جو ایک لائن میں ایک سطر میں بیان کیا جائے اس کو جملے کہتے ہیں یہ ہماری اگلی کتاب ہے حصہ 2 اس کے صفحہ نمبر 38 اور 32 میں دیے گئے بہت سے الفاظ کے میں آپ کو چند جملے بنا کے دکھا رہی ہوں آپ باقی جملے گھر میں اپنے کسی بڑے کی مدد سے مکمل کریں گے پہلا لفظ ہے انار میں نے یہ جملہ بنایا ہے آپ کچھ بھی بنا سکتے ہیں میں انار شوق سے کھاتا ہوں لڑکا ہے تو کھاتا لکھوں گا اور لڑکی ہے تو کھاتی لکھے گی میں انار شوق سے کھاتی ہوں آپ یہ بھی لکھ سکتے ہیں انار ایک صحت مند پھل ہے انار لال رنگ کا ہوتا ہے یہ سب آپ جملوں میں استعمال کر سکتے ہیں اور جملہ ختم ہونے پر اپنا نشان ضرور دیکھ لیں اس کے بعد لکھا ہے گھر الفاظ ہے گھر میرا گھر روشن ہے میرا گھر روشن ہے ختمیا نشان پھر ہے باغ میں روز باغ کی سیر کو جاتا ہوں لڑکی ہے تو جاتی لکھے گا لڑکا ہے تو جاتا لکھے گا میں روز باغ کی سیر کو جاتا ہوں ختمیا نشان اس کے بعد اور بہت سارے الفاظ ہیں جن کو آپ گھر میں اپنے بڑوں کی مدد سے مکمل کریں گے شکریہ بچوں